السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم معزز سامعين حضرات، آج الحمد للہ دار العلوم زکریہ دیوبند میں ششمہ ہی امتحان کا آغاز ہو چکا ہے اور یہ جامعہ کی دار الحدیث ہے، یہاں پر امتحان ہو رہا ہے اور حضرات اساتذہ اعظام طلباء کی نگرانی کر رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ یہ جامعہ کا خوبصورت منظر دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر دور حدیث شریف، تکمیل ادب، تکمیل افتاح، اور یہ جامعہ کی مسجد ہے، یہاں پر بھی امتحان ہو رہا ہے. ماشاءاللہ حضرات اساتذہ اعظام نگرانی فرما رہے ہیں. مسجد کی تینوں منزلوں میں الحمدللہ یہاں پر امتحان ہوتا ہے، مسجد تحتانی اور پھر مسجد فوقانی، اور پھر یہ مسجد فوقانی کا منظر ہے، یہاں پر امتحان چل رہا ہے. ماشاءاللہ اور اسی طریقے سے تیسری منزل، وہاں پر بھی مسجد کی الحمدللہ امتحان جاری ہے، اس کا بھی نظارہ آپ دیکھیں گے ماشاءاللہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ماشاءاللہ دار العلوم زکریہ دیوبند میں تقریباً 1200 طلبہ امسال زیر تعلیم ہیں، عربی اول تا دور حدیث شریف، اس کے بعد ادب اور افتاح، ان جماعتوں میں بھی الحمدللہ طلبہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. Thank you.